अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका अपना शेख शहज़ादा और आप देख रहे हैं शेख शहज़ादा यूट्यूब चैनल। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन करने लगे हैं, वीडियो का मौजू है क्या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा उर्फ मिर्ज़ा चुड्डू या मिर्ज़ा जूनियर क्या गुलाम अहमद कादियानी और कादियानियों के हक में खुलकर सामने आ गया। जी, आपने बिल्कुल ठीक सुना। अगर आप ये वीडियो पूरी देखेंगे तो आप पर ये बात रोज़े रोशन की तरह अया हो जाएगी, रोज़े रोशन की तरह ये वाज़िया हो जाएगा कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी और कादियानियों की हिमायत में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ये खुलकर सामने आ चुका है, बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। पहले भी मुख्तलिफ वीडियोस में ये अवाम को उलमा से दूर करने की कोशिश अब तक करता रहा है। उसमें फिर औलिया कराम, सहाबा कराम, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, उनकी ज़ात पर भी इसने ज़ुबान दराजी की है और ये इस वीडियो में इकरार भी कर रहा है कि मुझसे किसी ने नहीं बचना, यानी कि मैं बहुत बड़ा भौंका हूँ। इसके कहने का मकसद ये है। तो इसको एक्सपोज किया है मुफ्ती जाहिद जलाली साहब ने। क्या कमाल के अंदाज में इसको एक्सपोज किया है, आइए मिलकर सुनते हैं मुफ्ती जाहिद जलाली साहब। तो फिर सिर्फ कादियानियों को आपने काफिर क्यों करार दिया भाई? ये तो भला जमाना था कादियानी काफिर करार दे दिए गए। आज के दौर में कभी भी ये काम नहीं हो सकता था। बाकी मेरे हाथों से किसी की इज्जत नहीं बची। जालिम, यकीनन वो भला था जब तेरे जैसे खत्म नबुव्वत के गद्दार मौजूद नहीं थे। ये इस्लाम का गद्दार हजरत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हैसियत को मिर्जा कादियानी के बराबर करना चाहता है। शर्म से डूब मरना चाहिए इस बंदे को। वो हमारे बाबों का जमाना था, वो हजरत पीर मेहर अली शाह का जमाना था, वो इमाम नूरानी अलैहिर्रहमा का जमाना था, वो हमारे अइम्मा का जमाना था जब तेरे जैसे शरीर पैदा नहीं हुए थे। कहता है मेरे जैसा दिलेर कोई नहीं कि मैं इतने इतने मुकद्दस लोगों के खिलाफ भौंक पड़ता हूँ। थोड़ी सी जुबान मिर्जा कादियानी के खिलाफ भी भौंक कर दिखाए, और अगर जुर्रत है तो उसके दिफा में आए। अब भागना नहीं है, हम मैदान में खड़े हैं और तेरे बयान के इंतजार करेंगे और हम देखेंगे कि जुर्रत कर अब मिर्जा कादियानी का दिफा करके दिखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व वालिदैहि व आलिहि वसल्लम। गुज़श्ता चंद दिनों से नाज़रीन यहाँ एक बात बड़ी काबिल गौर है। मुफ्ती जाहिद जलाली साहब, मैंने इनको पहली दफ़ा सुना है, कैसा पॉइंट उठाया है। ये औलिया कराम, आइम्मा कराम, उलमा कराम, सहाबा कराम, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, सब के खिलाफ इसने भौंका है आज तक। इसकी जितनी वीडियोस हैं ये आप देख लें, कैसा कमाल का पॉइंट है। लेकिन आज तक गुलाम अहमद कादियानी के खिलाफ नहीं भौंका। कैसा पॉइंट उठाया यार मुफ्ती साहब ने। मुफ्ती साहब अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। अब मिर्जा के फॉलोअर्स मेरी ये वीडियो देखने के बाद बड़ी मेहरबानी है, आप इसकी आज तक की जो 4, 5, 6, 7 साल, पता नहीं कितने साल हो गए इसको बकवास करते हुए, एक वीडियो आपने हमें जरूर दिखानी है जिसमें इसने गुलाम अहमद कादियानी को गलत कहा हो। वाह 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 वाह, ये तो खुल के सामने आ गया है। कैसा पॉइंट उठाया है। इसी पॉइंट में ही सारी बात है कि ये कादियानियों के हाथों में खेलता हुआ एक खिलौना है। इस बात से ये बात क्लियर हो जाती है। अब आइए मिलकर सुनते हैं बाकी बातें। वाह वाह वाह, क्या बात है। मुफ्ती साहब अल्लाह पाक आपको सलामत रखे कि आपने हमें हक सोचने, हक समझने की समझने में हमारी मदद की। बहुत शुक्रिया। क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। आइए बाकी बातें सुनते हैं। जी, मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर ने क़िबला कायद मुहतरम के एक बयान को चलाकर कादियानियत को भरपूर तरीके से सपोर्ट करने की कोशिश की, और इस बयान से जो साबित करना चाहता था उसका तो इंशाअल्लाह हम भरपूर तरीके से जवाब देंगे कि वो तो हरगिज़ साबित नहीं होता। लेकिन इसके इस बयान से
یہ تو بڑا واضح ہو گیا کہ مرزا جونیئر آج اپنے مرزا سینئر کا دفاع کرنے کے لیے بڑے کھلے انداز سے میدان میں اتر آیا۔ جی یہ ایک ایسا جہالت کا پلندہ ہے کہ جس کو جو بات سمجھ نہ آئے اس کو ہی قرآن و سنت کے منافی سمجھتا ہے۔ جہاں تک امام جلالی زیدہ شرفہ کے بیان کا تعلق ہے، ایک دفعہ یہ بیان سنیں۔ جس طرح کوئی شخص یہ نہ کہے کہ میں نبی ہوں، صرف یہ کہہ دے مجھ پہ وحی اترتی ہے تو پھر بھی دعویٰ نبوت ہے، یا یہ نہ کہ مجھ پہ وحی اترتی ہے بلکہ صرف یہ کہے کہ میرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطہ ہے اور وہ مجھے احکام بتا دیتا ہے، تو یہ بھی دعویٰ نبوت ہے۔ پھر اس بیان پر اس نے جو تبصرے پیش کیے، یہ تبصرے بھی اس کے چینلوں سے وائرل ہوئے، اور یہ کیا کہنا چاہتا ہے یہ بھی آپ سن سکتے ہیں۔ یہ سن کر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا، میرے پروردگار جل جلالہ نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے کہ جو مسلمان تیرے مدرسے سے گزرے گا اس کے عذاب میں تخفیف یعنی کمی کی جائے گی۔ صرف یہ کہے کہ میرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطہ ہے اور وہ مجھے احکام بتا دیتا ہے، تو یہ بھی دعویٰ نبوت ہے۔ ایک مرتبہ ایک وجدانی کیفیت طاری ہو گئی، اللہ نے فرمایا ہے معین الدین میں تجھ سے راضی ہو گیا ہوں، جو مانگتا ہے مانگ لے میں عطا کروں گا۔ تو پھر صرف قادیانیوں کو آپ نے کافر کیوں قرار دیا؟ بھائی جڑیں بڑھو نا، جاؤ دھرنا دو اور کافر قرار دو ان لوگوں کو۔ یہ تو بھلا زمانہ تھا قادیانی کافر قرار دے دیے گئے، آج کے دور میں کبھی بھی یہ کام نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ اب جتنا لوگوں کے ذہن کھل چکے ہیں اور میڈیا کی وجہ سے ان کے بابوں کے ڈالے ہوئے کام سامنے آئے ہوئے ہیں، کسی نے بھی نہیں تھا بچنا، اس لیے چپ کر کے اپنی عزت بچائیں، باقی میرے ہاتھوں سے کسی کی عزت نہیں بچنی ہے۔ اس بیان پر مرزا جہلمی بڑے کھلے الفاظ میں یہ بول بیٹھا جو اس کے اندر اصل جو شر چھپا ہوا ہے اس کا بھی اس نے کھلے لفظوں میں اظہار کیا کہ وہ بلا زمانہ تھا جس زمانے میں آپ نے قادیانیوں کو کافر قرار دے دیا، اس زمانے میں ایسا نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ مرزا جہلمی مرزائے قادیان کے مرزا کے دفاع کے لیے میدان میں کھڑا ہے۔ کتنی بڑی غداری ہے اسلام کے ساتھ، اور بنا بیٹھا ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا غلام ہوں اور لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر لانا چاہتا ہوں۔ یہ جھانسا دے کر آج اپنے سارے ماننے والوں کو مرزائے قادیان کی دہلیز پر لے گیا، اور بڑے کھلے الفاظ میں کتنا بڑا جرم اس نے کیا ہے، اس کے کتنے مفاسد ہیں، یہ ہم ابھی بیان کریں گے۔ سب سے پہلے اس شخص کی حقیقت اتنی ہی ہے کہ آج تک صدیوں کے محسنین اسلام، خادمین اسلام، مبلغین اسلام، جن کی وجہ سے دین اگلی نسلوں میں منتقل ہوا اور جن کے فیضان سے دین ہر طرح کی فتنوں سے محفوظ رہا، جتنے بھی شیوخ ہیں سب سے اس مرزا کی شدید نفرت ہے۔ اولیاء کاملین سے لے کر صحابہ تک، عدالت صحابہ، صداقت صحابہ، صحابہ اکرام کی امانت، دیانت، صداقت، یہ جو امت کا صدیوں کا متفقہ مسئلہ ہے، اس پر بھی اپنی مکمل واردات کر چکا ہے، اور اس کی اگلی واردات پھر قرآن میں تشکیک پیدا کرنا ہے، کیونکہ قرآن کی تدوینی صورت یہ عدالت صحابہ کے اوپر موقوف ہے۔ جی ہاں، صحابہ کی صداقت، دیانت ان کے مقام و مرتبے پر موقوف ہے۔ اگر معاذ اللہ صدیوں کے خادمین اسلام وہ سب ہی ظالم ٹھہر گئے، صحابہ تک معاذ اللہ دیانت اور عدالت باقی نہ رہی، تو پھر قرآن کے قرآن ہونے کا اعتبار نہیں رہے گا۔ اگلی واردات یہ اسی انداز سے کرے گا، اور ہمیں حیرانگی ہے کہ صدیوں کے وہ خادمین اسلام حضرت غوث اعظم شیخ سید عبد القادر جیلانی، ان کے بارے میں اس نے اس قدر اپنے بغض و عناد بھرے قول پیش کیے کہ تصوف کے شدید ترین ناقدین بھی اگرچہ وہ تصوف سے تو نابلد رہے، لیکن ابن تیمیہ جیسے لوگ اور ہر مکتبہ فکر کے لوگ اس بات میں سر تسلیم خم کر گئے کہ حضرت غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی ان کی تبلیغ دین،
ان کی خدمات اسلامیہ اس کو تسلیم کیے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ بے شک حضرت غوث اعظم ہی تھے کہ جن کی روحانیت کی بدولت اسلام کی نشأت ثانیہ کا آغاز ہوا۔ وہ حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کی خدمات دینیہ کی صورت میں، حضرت غوث اعظم کے فیضان کی صورت میں وہ اسلام کی خلافت اسلامیہ کی تشکیل نو کا مرحلہ ہو، یا تتاریوں کو اسلام کے قریب لانا، تتاریوں کے بادشاہ ہلاکو خان کے بیٹے تگودار خان کو کلمہ پڑھانا، شمس الدین بخوری وہ بھی حضور غوث پاک کا فیض یافتہ، پھر آگے چل کر خلافت عثمانیہ کے عظیم تاجدار سلطان محمد الفاتح، اس کے استاد شمس قرانی ہوں یا اس کے پیر و مرشد شمس الدین عاق ہوں، ایک سے بڑھ کر ایک ہستی وہ حضرت غوث اعظم کی فیض یافتہ، اور تو اور صدیوں کے جتنے بھی خادمین اسلام آئے حضرت غوث اعظم سے لے کر استعماری قوتوں کے حملوں تک جس قدر بھی بڑی بڑی قوتوں سے ٹکرائے ہیں، وہ ترکی کے انقلابی رہنما بدیع الزمان سعید نورسی ہوں یا عرب کی سرزمین سے اٹھنے والے عمر مختار صوفی ہوں، ایک سے ایک بڑھ کر ہستیوں نے اسلام کی جو خدمت کی ہے وہ حضرت غوث اعظم کے فیضان سے ہی کی ہے۔ سب نے حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کا نام لے لے کر دنیا کے سامنے اسلام کو زندہ کیا ہے۔ یہ تھوڑا سا نقشہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام کے اتنے اتنے بڑے خادمین اور پوری دنیا میں اسلام کو زندہ کرنے والے سب جس ہستی کے فیض کو لے کر چلے ہیں، یہ ایسا ظالم اور بدبخت انسان ہے مرزا جہلمی کہ اس کو اس ہستی کے ایمان میں ہی معاذ اللہ شک نظر آتا ہے، اور ان کے ایمان میں معاذ اللہ، ان کی ذات میں معاذ اللہ کفر تلاش کرتا پھرتا ہے۔ شرم سے ڈوب مرنا چاہیے اس بندے کو۔ اب بات کرتے ہیں جو اس نے الزامات لگائے کہ اگر مرزا قادیانی نے اپنے اوپر احکام آنے کا دعویٰ کیا تھا تو یہ دعویٰ، یہ اعلان حضرت غوث پاک کا بھی ہے، یہ اعلان حضرت رابعہ بصری کا بھی ہے، یہ اعلان حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا بھی ہے۔ اب ہم اسے فرق سمجھاتے ہیں۔ فرق اتنا واضح ہے اور زمین و آسمان جتنا فرق ہے، آگ اور پانی جتنا فرق ہے۔ ایک ہوتا ہے وحی کا سلسلہ کہ جو نبوت کے ساتھ خاص ہے، اور ایک ہے کہ وہ وحی کے ساتھ یہ دعویٰ کرے کہ مجھ پر اب نئے احکام آ چکے ہیں اور پچھلے احکام منسوخ ہیں، اور مجھے جو حکم ملا ہے بس وہی نافذ العمل ہے، اور پچھلے احکامات کو میں منسوخ کرتا ہوں۔ نئی حلت، نئی حرمت کا قائل ہو، یہ ہے دعوی نبوت۔ اس کے لیے حوالے تو بڑے ہیں، لیکن یہ ایسا بندہ ہے کہ جس کا اپنا من ہی سارا کچھ حوالہ ہے۔ اس کے نزدیک کسی بڑی سے بڑی ہستی کی کتاب بھی کوئی معتبر نہیں ہے۔ ہم صرف قرآن سے اپنی بات کو واضح کریں گے کہ اللہ کا کلام اپنے پیاروں کے ساتھ ہونا اور کسی نبی کی شریعت کے تابع رہ کر ہونا یہ کوئی مستبعد نہیں ہے۔ ایسا پچھلی شریعتوں میں بھی ہوتا رہا، ایسا کوئی محال نہیں ہے۔ اللہ کا کلام الہام کی صورت میں اپنے پیاروں کے ساتھ ہوتا رہا۔ قرآن مجید میں موجود ہے اوحینا الی ام موسیٰ، یہاں اللہ رب العزت کا اعلان ہے کہ ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ، ان کی ماں کی طرف وحی بھیجی۔ اب مرزا ثابت کرے کہ کیا قرآن نے ان کو نبی بنا دیا؟ اسی طرح اوحی ربک الی النحل، اللہ نے مکھی کی طرف وحی بھیجی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری، ایک دو نہیں بے شمار حواری جو ان کے مخلص امتی تھے۔ اللہ کا اعلان ہے وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ، ہم نے حواریین کی طرف وحی بھیجی۔ یہ سب کیا ہے؟ اب مرزا چونکہ اس بات سے نابلد ہے اور یہ بیچارہ اس فرق کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ ایک وحی ہے جو نبوت کا خاصہ ہے اور ایک الہام ہے جو نبی کے لیے نہیں بلکہ ولی کے لیے ہوتا ہے، اور ولی کو الہام ملتا ہے۔ اب یہ جتنے بھی ہیں جن کا قرآن نے ذکر کیا
हज़रत उम्मे मूसा यकीनन विलायत के मर्तबा में हैं, इसी तरह हवारियीन विलायत के मर्तबा में हैं। और अल्लाह ने कलाम किया, कौन सा कलाम? वो इल्काए माना है, वो दिलों के अंदर मफहूम को डाल देना है, और इसी को इल्हाम कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कितने वाज़ेह अंदाज से कुरान में बयान कर दिया। अब ये मिर्ज़ा चूंकि ये फ़र्क नहीं कर सकता, इस बेचारे की अकल ही इतनी है कि ये कुछ समझ सके कि एक इल्हाम होता है और एक वो दावा कि जिसमें पिछली उम्मत के अहकाम को नासिक करार दिया जाए और ये ऐलान किया जाए कि मुझ पर डायरेक्ट बिला वास्ता अहकाम आ जाते हैं और मैं बताता हूं कि क्या हलाल है क्या हराम है। इस तरह का जो दावा करेगा वो दावा कतअन काबिल कबूल नहीं है, वो दावा दावा नबुव्वत को मुस्तलजिम है। सही। और मिर्जा कादियानी का दावा ऐसे ही था, उसने जितने इल्हामात के अंदर अपने दावी किए उन सब दावी में उसने सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मुआदला मनसूख करार दे दिया। जिहाद के मनसूख होने पर उसने अपनी सैकड़ों वही के अंबार लगाए जो उसकी शैतानी वही थी। उसके इल्हाम का दावा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मनसूख कर रहा है। और हमारे औलिया किराम जिन्होंने इल्हामात का ऐलान किया, उनके इल्हामात मिर्जा कादियान से लेकर इस मिर्जा जहलमी तक सबको चैलेंज है। सही है। कोई एक इल्हाम दिखाए जिसने सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत मुतहरा को मनसूख किया हो। सही बात है। जिसने शरीयत के हलाल को हराम करार दिया, सही बात। जिस इल्हाम ने हराम को हलाल करार दिया, ऐसा कोई भी नहीं है। वो जितने भी इल्हामात थे जो अल्लाह के वलियों को हुए और बेशक बरहक हुए, वो सिर्फ और सिर्फ सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के ताबे थे। और शरीयत के ताबे अल्लाह की तरफ से अपने बंदों को, अपने औलिया को इल्हाम होना, ये कुरान में मज़कूर है। हम इसको अकायद की दर्जनों किताबों से दिखा सकते हैं, लेकिन ये तो कहता है मैं एक एक की मट्टी पलीद करूंगा। हाँ हाँ, जिन हस्तियों ने सदियों से इस्लाम का तहफ़्फ़ुज़ किया है, इस मिर्ज़ा कादियान के पैरोकार ने उनकी मट्टी तो पलीद करनी है, क्योंकि ये किसी और एजेंडे पर हैं। लेकिन हम इससे बात कर रहे हैं कुरान से। अगर इसका फिर भी ये दावा है और ये डटा है कि नहीं नहीं, जो भी दावा करे वही का, जो भी दावा करे अल्लाह से कलाम का, तो फिर इस सूरत में इसको माज़अल्लाह कुरान को भी ये साबित करना पड़ेगा कि कुरान भी शरक की तालीम देता है। माज़अल्लाह कुरान में भी हवारियीन को नबी बना दिया, कुरान में ने मक्खी को नबी बना दिया, कुरान में ने माज़अल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को नबी बना दिया। माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, क्या क्या खराफात हैं। इसके बुरे नजरिए पर इसको बिल आखिर तफरीक करनी पड़ेगी। अल्लाह ने हर एक के लिए जिक्र किया कि हमने वही भेजी, और इसी तरह हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम, ये उनकी नबुव्वत को कतई तौर पर साबित नहीं कर सकता। वो एक कौल के मुताबिक वली हैं। किश्ती मिस्कीन और जाने पाको दीवारे यतीम, तीन काम जो उन्होंने किए थे, कश्ती को तोड़ना, बच्चे को कत्ल करना, दीवार को खड़ा कर देना, उन्होंने भी तो यही कहा था, वमा फ़अल्तुहु अन अमरी, ये काम मैंने अपने इरादे से नहीं किया, अपने हुक्म से नहीं किया, मैंने जो किया है रब के हुक्म से किया है। यही हमारे वली कहते थे कि उन्होंने जो ऐलान किया, उन्होंने जो खिदमत दीनिया की, जिस मौका पर उन्होंने इजहार किया, उन्होंने भी यही ऐलान किया जो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कर रहे थे, वमा फ़अल्तुहु अन अमरी, कि ये मैं अपने इरादे से नहीं कर रहा, मेरा रब मुझे हुक्म देता है तो मैं ये करता हूँ। कुरान ने इतने मकामात पर गैर नबी के लिए इल्हामात को साबित किया है। मिर्जा किस किस आयत का इनकार करेगा। क्या बात। इसलिए इस मिर्जा को हम दावत फ़िक्र देते हैं। इस मिर्जा ने खैर क्या फ़िक्र कबूल करनी है, जो इसके हिस्से के बेवकूफ़ हैं और समझे बैठे हैं कि मिर्जा
जैसी बात कोई और कर ही नहीं सकता। माज़ अल्लाह, इसने जो हरकत की है, इसके मानने वाले लाखों का ईमान दांव पर लगा कर रख दिया। अगर वो लाखों की तादाद में हैं बकौल इसके, वो किस तरह अब इसके बयान की हकीकत की तरफ आते हैं। ये बयान जो इसने अपने मुख्तलिफ चैनलों से अपलोड किया, अपने तबसरे जाड़े उस पर, हम ज़रा तारीख दिखला देते हैं कि ये बयान इससे पहले मिर्ज़ाई कादियानी के चैनल से वायरल हुआ। सबसे पहले उन्होंने इस बात को लिया। ये एक दफ़ा कादियानियों के चैनल से जो इमाम जलाली ज़ीद अशरफहू का बयान चलाकर जो तबसरा किया गया, ये सुन सकते हैं। उनके फतवे के मुताबिक हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह भी अहमदी थे। इससे ये साबित हुआ कि वही जारी है और जो अकीदा आज अहमदी मुसलमानों का है, वही अकीदा हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का था कि वही का दरवाज़ा क़यामत तक जारी है। अब ये है मिर्ज़ा कादियानी के पैरोकार जो अपने पैरोकारों को पक्का कर रहा है। हजरत गौसे आदम के उसी इल्हाम को लेकर ये साबित करना चाहता है कि वही का सिलसिला जारी है। हालांकि हम ये वाज़े फ़र्क कुरान से बयान कर चुके हैं कि वही और है, इल्हाम और है। वही और अहकाम ऐसे कि जिनसे पिछली शरीयत मनसूख हो, वो दावे नबुव्वत वाली वही और दावे नबुव्वत को मुस्तलजिम है। लेकिन जो पिछली शरीयत के ताबे है, जो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को जिंदा करने वाली है, ऐसा माना जो अल्लाह ने अपने बंदों के दिलों में इल्का कर दिया, उसे इल्हाम कहा जाता है। जिस तरह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, वइज़ औहयतु इलल हवारियीन अन आमिनू बी व बिरसूली। अब ये भी वही है, अल्लाह ने तो वही कहा। अब मिर्ज़ा कादियानी अगर फर्क ना कर सकेगा और ये मिर्ज़ा जूनियर भी फर्क ना कर सकेगा, तो इस कुरान की आयत का ये क़यामत तक जवाब नहीं दे सकता। इस वही से क्या फायदा हुआ? इस वही से दीन जिंदा हुआ। अन आमिनू, इस वही से ईमान में ताजगी आ गई, इस वही से ईमान की बहारें आ गईं। अब जिस वही से है वो गैर नबी की तरफ ईमान की बहारें आ जाएं, वो शरीयत की इस्लाह में इल्हाम होता है। और औलिया किराम के इल्हामात से अल्लाह के फजल से ईमान की बहारें आई, हर तरफ दीन जिंदा हुआ। सदियों के मुफक्किरीन इस्लाम, खादिमीन इस्लाम, जिनके यहाँ इतनी फिक्री बालिदगी थी, तो तभी इस्लाम को रूज रहा। अगर मुआज़ल्लाह ये जो साबित करना चाहता है कि हजरत गौसे आदम ने माज़ल्लाह दावा नबुव्वत कर दिया, ये बदबख्त, ये इस्लाम का गद्दार हजरत गौसे आदम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हैसियत को मिर्ज़ा कादियानी के बराबर करना चाहता है। शर्म से डूब मरना चाहिए इस बंदे को। हजरत गौसे आदम की तालीमात से पूरे आलम में इस्लाम जिंदा हुआ, आज भी जिंदा है। और बड़े बड़ी हस्तियां जिन्होंने इस्लाम को ताजगी बख्शी, उन्होंने भी यही ऐलान किया कि हमने जितना काम किया है हजरत गौसे आदम के फैज़ से किया है। उनका फैज़ान बोलता है तो दीन की बहारें आती हैं। ये हम अलग इंशाअल्लाह भरपूर तरीके से साबित करेंगे, जिसको ये रद्द नहीं कर सकेगा। अलगरज इसको एक तरफ तो इस्लाम की खिदमत करने वाली ये सारी मुकद्दस हस्तियाँ माशअल्लाह जालिम नजर आती हैं, और इस्लाम का सबसे बड़ा गद्दार मिर्ज़ा कादियानी कि जिसकी झूठी नबुव्वत के पीछे पूरे यूरोप की इस्तेमारी कुव्वतें खड़ी हो गईं। और इससे पहले जितने भी नबुव्वत के दावेदार आए, इस्लाम के चाहने वालों ने किसी की झूठी नबुव्वत को चलने नहीं दिया। लेकिन बदकिस्मती से ये इस्लाम के ज़वाल का दौर था और इस्तेमारी कुव्वतों के अरूज का दौर था। इस्तेमारी कुव्वतों के बलबूते पर इसकी झूठी नबुव्वत का चर्चा हो गया। इसके कादियानी आज तक पैदा हो रहे हैं। इतना बड़ा गद्दार इसे मजलूम नजर आया। जिस बयान को कादियानियों ने चलाया और अपने कादियानियों को पुख्ता किया कि देखो अहले सुन्नत और इस्लाम का इमाम जलाली भी आज वही बातें करता है जो माज़अल्लाह मिर्ज़ा कादियानी करता था।
یہ انہوں نے دھوکہ دینے کی کوشش کی، لیکن قادیانیوں کو کون سنتا ہے؟ ادھر اس مرزا نے وہی بیان اٹھایا اور اسی طرز کو لے کر وہی بیانات چلائے جو قادیانیوں نے چلائے تھے۔ اس کو قادیانیوں کی بات اتنی پسند آئی کہ اس کو میں رائج کروں، اس کو میں نافذ کروں۔ قادیانیوں کے بیان کو لے کر اپنے چینلوں سے وائرل کر کے پھر آگے کہا کہ یہ بھلا زمانہ تھا کہ تم نے قادیانیوں کو کافر قرار دے دیا، اب ایسا نہیں ہو سکتا۔ ظالم، یقیناً وہ بھلا تھا جب تیرے جیسے ختم نبوت کے غدار موجود نہیں تھے۔ وہ ہمارے بابوں کا زمانہ تھا، وہ حضرت پیر مہر علی شاہ کا زمانہ تھا، وہ امام نورانی علیہ الرحمہ کا زمانہ تھا، وہ ہمارے ائمہ کا زمانہ تھا جب تیرے جیسے شریر پیدا نہیں ہوئے تھے۔ اور اتنا میں تمہیں بتا دوں کہ تم نے جو دعویٰ کیا کہ آج میرے ہوتے ہوئے کوئی قادیانی کو کافر نہیں قرار دے سکتا، بڑا تم نے چیلنج دیا ہے۔ امام جلالی سیدہ شرفہ کا کلپ چلا کر اور دبے لفظوں میں ہمیں مخاطب کیا ہے کہ مجھے کوئی قائل نہیں کر سکتا، میں قادیانیوں کو اسلام کے کٹہرے میں واپس لانے کے لیے پوری کوشش کروں گا۔ اور مرزا جہلمی، اگر ہمارے بابے، اگر ہمارے مشائخ قبروں میں چلے گئے ہیں تو مت سمجھنا اب تمہارے جیسے غدار، تمہارے جیسے ختم نبوت کے غدار دین فروش قادیانی کو دوبارہ اسلام کے دامن میں لا سکیں گے۔ ہمارے پیر مہر علی شاہ صاحب ضرور قبروں میں گئے ہیں، لیکن غلام مہر علی آج بھی مہر علی شاہ کے سچے وارث اور ان کے در کے غلام اللہ کے فضل سے زندہ ہیں۔ تیرے جیسے ہزار بھی آ جائیں، میرا چیلنج ہے تجھ سے لے کر اور جن سے تو نے کلپ لیا ہے لندن میں بیٹھے ہوئے برطانیہ کے بدماش ختم نبوت کے غدار، تیرے مکان سے لے کر وہاں تک وہ ہزاروں کی تعداد میں آ جائیں، کسی فورم پر ہمارے سامنے آ کر مقابلہ کر کے دکھاؤ، ہم آج بھی ثابت کریں گے قادیانی ختم نبوت کے غدار ہیں، قادیانی کافر ہیں، کافر ہیں اور کافر ہیں۔ ہم ابھی زندہ ہیں اور انشاءاللہ ختم نبوت کے مشن والے کبھی نہیں مریں گے، وہ قیامت تک باقی رہیں گے۔ تیرے جیسے جتنے مرضی آ جائیں اور کہیں کہ ہم ثابت کریں گے کہ مرزا کے ساتھ ظلم ہوا، ظالم جس نے تاریخ اسلام میں سب سے بڑا ظلم کیا، تجھے آج وہ مظلوم نظر آتا ہے، کہتا ہے بھلا زمانہ تھا تم نے کافر قرار دے دیا۔ اور جنہوں نے دین کی خدمت میں پورے عالم میں ایمان کی بہاریں زندہ کر دیں، وہ تمہیں ظالم نظر آتے ہیں۔ تیرے جیسا ظالم بھی اسلام کے اندر نہیں آیا ہوگا۔ تجھے بڑا دکھ ہے، بڑا افسوس ہے، اس افسوس نے تیرے اندر کا خبث باطن آج باہر نکال کے رکھ دیا۔ اب میں اس کے پیروکاروں سے بھی مخاطب ہوں کہ جنہوں نے بھی یہ بیان سنا ہے اب ہمت کریں، جس کے دل میں بھی افسوس پیدا ہوا اس مرزا جہلمی کی طرح، اس کو تو بڑا افسوس ہوا کہ اسے کافر قرار دے دیا گیا، اپنے ہوتے ہوئے کہتا ہے کہ میرے ہوتے ہوئے نہیں ہو سکتا۔ سوچیں اس بات پر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور ختم نبوت میں شک کرنے والا بھی اس کے ایمان کا کیا حکم ہے، اس کو اس طرح سمجھ لیں جس طرح سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو ماننا ضروری ہے، یہ اتنا ضروری ہے جتنا رب کو رب ماننا ضروری ہے۔ بے شک کوئی بندہ اگر کہے کہ بھلا زمانہ تھا کہ ایک خدا کے لیے لوگوں کو معاذ اللہ قائل کر لیا، میں ہوتا تو سینکڑوں خدا کا قائل بنا لیتا، کیا کہا جائے گا اسے؟ کتنا بڑا جرم ہے، کتنی بڑی جرت ہے۔ کیا ان کا ایمان باقی رہتا ہے کہ جس کو اس بات پر افسوس ہو کہ ایک خدا کا قائل کر لیا گیا، اور میں ہوتا، آج کے زمانہ ہوتا تو میرے ہوتے ہوئے ایسا نہیں ہو سکتا تھا۔ جس طرح خدا کی وحدانیت میں شک پیدا کرنا ایمان کو ختم کر دیتا ہے، اسی طرح سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت میں شک پیدا کرنا
وہ بھی ایمان کے پرخچے اڑا دیتا ہے۔ بالکل، جنہوں نے بھی اس مرزا کے بیان کو بڑا اچھا لیا اور اس تبصرے پر بڑے خوش ہوئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت میں شکوک و شبہات کے شکار ہو گئے، وہ سارے اپنے ایمان کی فکر منائیں۔ ان کے ایمان ایسے ہی ہے جس طرح میں نے مثال دے دی کہ جس طرح ان کو خدا کے خدا ہونے میں شک ہو جائے اور کہتے پھر ہاں بس ہمیں قائل کر لیا گیا، ہونا نہیں چاہیے تھا، اسی طرح یہ مرزا ہے، کہتا ہے کہ ہاں ہمیں آخری نبی ہونے پر قائل تو کر لیا گیا لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا، مرزا کو بھی رعایت ملنی چاہیے تھی معاذ اللہ۔ یہ ہے اس کی ساری ہسٹری، یہ ہے اس کا سارا دین۔ اب ہم نے چیلنج دے دیا ہے، اب ہمت کرے یہ مرزا اور اس کے چاہنے والے، اس کو ماننے والے اس کو میدان میں لائیں۔ بڑی جرأت دکھاتا ہے، کہتا ہے میرے جیسا دلیر کوئی نہیں کہ میں اتنے مقدس لوگوں کے خلاف بھونک پڑتا ہوں۔ تھوڑی سی زبان مرزا قادیانی کے خلاف بھی بھونک کر دکھائے، اور اگر جرأت ہے تو اس کے دفاع میں آئے۔ ظاہر ہے اس کو دکھ ہوا ہے، اب بھاگنا نہیں ہے، ہم میدان میں کھڑے ہیں اور تیرے بیان کے انتظار کریں گے اور ہم دیکھیں گے کہ جرأت کر، اب مرزا قادیانی کا دفاع کر کے دکھا۔ اور لندن تک بیٹھے ہوئے سارے اپنے مرزائیوں کو بلا لے، سب کو اکٹھا کر کے تم ہزاروں میں آ جاؤ، ہم امام جلالی کی شاگرد اگر ایک بھی میدان میں رہے تیرے جیسے ہزاروں کا صفایا کر کے رکھ دیں گے۔ اب میدان میں آنا، ہمیں انتظار رہے گا۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم معصومیت زندہ باد زندہ باد۔ ہائے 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 ہائے، مفتی صاحب یہ کبھی بھی نہیں آئے گا، یہ ایک کمرے کا مفتی ہے، میں نہیں مانتا ثابت کرو اس کو، دو چیزیں آتی ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں آتا۔ میری تمام مسلمانوں سے گزارش ہے، مفتی زاہد صاحب نے کتنے پیارے انداز میں ہمیں سمجھایا، کتنا پیارا پوائنٹ اٹھایا کہ آج سے لے کر 1400 سال کے بزرگان دین، سواد اعظم کے یا رسول اللہ کہنے والے سنی، اولیاء کرام، تبا تابعین، تابعین، صحابہ اکرام، نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یار سب غلط، استغفر اللہ، کیا ہو گیا یار ہمارے ایمان کو؟ سب غلط، سب کے خلاف یہ بکواس کرتا ہے، سب کے خلاف بھونکتا ہے کتے کی طرح، لیکن کیا کبھی اس نے قادیانیوں کے خلاف بکواس کی ہے؟ کتنا پیارا پوائنٹ ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے دعویٰ نبوت کیا، اگر اس کے خلاف نہیں بھونک سکتا، اس کے خلاف بات نہیں کر سکتا، تو پھر مان لو کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا یہ ایجنٹ ہے۔ جو ہمارے علماء اہل سنت اس کو مرزا جونیئر بولتے ہیں، وہ پھر صحیح بولتے ہیں، اور خدا کا واسطہ ہے جو اس کو فالو کرتے ہو، خدا کا واسطہ ہے تھوڑا سا عقل اپنی کا استعمال کرو۔ صرف عربی بولنے یا انگلش کے چند لفظ بولنے سے دین نہیں آتا، کیونکہ جو عرب ممالک میں بھیک مانگتا ہوگا وہ بھی اس سے اچھی عربی بولتا ہوگا، اور جو انگریز یورپین ممالک میں بھیک مانگتا ہوگا وہ اس سے اچھی انگلش بولتا ہوگا۔ لہٰذا یہ جو ہمارا بیرومیٹر ہے کہ اس کو چند انگلش کے لفظ آتے ہیں یا چند عربی کے آتے ہیں، یہ بہت پڑھا لکھا ہے اور اس کی بات ہم سننے لگ پڑتے ہیں۔ خدا کا واسطہ ہے، دین سیکھنا ہے تو نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے غلاموں سے سیکھو، صحابہ کرام کے غلاموں سے سیکھو، صحابہ کرام کے غلاموں سے سیکھو، اسی طرح نسل در نسل حدیث مبارکہ کی روشنی میں سواد اعظم یعنی یا رسول اللہ کہنے والے سنی، اتبعوا سواد الاعظم، سواد اعظم کی اتباع کرو، اور سواد اعظم 1400 سال میں اہل سنت و جماعت یا رسول اللہ کہنے والے سنی ہی رہے ہیں، اور انشاءاللہ قیامت تک سنی ہی رہیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، خاص طور پر جو مرزا جونیئر کے فالوور ہیں ان کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اچھے کامنٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔